إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما هر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں اور رسولوں پر خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری نبی آخری رسول آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے محترم حاضرین آج ذی‌الحجہ کی 11 تاریخ ہے اور کل ہم نے عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی اور بہت سارے لوگوں نے قربانیاں اللہ کے نام پر دیں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری نمازوں کو ہماری قربانیوں کو قبول فرمائے بہت سارے لوگ ہیں جو آج قربانیاں دیں گے کل دیں گے پرسوں دیں گے اللہ تبارک و تعالی تمام کی قربانیوں کو قبول فرمائے قربانی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی عظیم سنت ہے اور ذی‌الحجہ کے مہینے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بار بار تذکرہ کیا جاتا ہے ابراہیم علیہ السلام کا مقام و مرتبہ بہت اونچا ہے ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اونچا مقام حاصل کرنے کے لیے انسان کو مختلف قسم کے مشکلات اور امتحانات سے گزرنا پڑتا ہے یہ بات بالکل صحیح اور درست ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے بہت اونچا مقام دیا یہ ہم سب جانتے ہیں لیکن ابراہیم علیہ السلام نے اس کے پیچھے قربانیاں کتنی دی ہیں ہمیں اس کو بھی یاد رکھنا چاہیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم کے رب نے ابراہیم کو مختلف امتحانات سے دوچار کیا فَأَتَمَّهُنَّ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان امتحانات میں کامیابی حاصل کی قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا تو اللہ نے فرمایا کہ ہم تم کو پوری انسانیت کا امام بنائیں گے تمام انسانوں کا امام بننا یہ معمولی بات نہیں ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے آنے والے تمام انسانوں کے لیے امام بنایا
امام کے معنی ہوتے ہیں پیشوا، امام کے معنی ہوتے ہیں رہبر، امام کے معنی ہوتے ہیں اگوا، امام کے معنی ہوتے ہیں لوگوں کو گائیڈ کرنے والا، امام کے مطلب ہوتے ہیں لوگوں کی رہبری کرنے والا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ مقام دیا ان کی قربانیوں کی وجہ سے۔ آج کے خطبے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانیوں کا تذکرہ میں نہیں کروں گا، کیوں؟ اس لیے کہ بار بار اس کا تذکرہ کیا جا چکا ہے۔ آج کے خطبے میں میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مقام امامت پر کس طرح فائز کیا، اور امام کا مفہوم اور تقاضا کیا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کن کن مقامات پر امامت ملی، اس کا تذکرہ مختصر آپ کے سامنے کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کو پڑھنے کی اور اپنانے کی توفیق عنایت فرمائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک ایسے نبی اور پیغمبر ہیں کہ ہر آدمی اپنی نسبت ابراہیم کی طرف کرنا چاہتا۔ اس وقت جو قومیں موجود ہیں، یہودی، نصرانی، مسلمان، تمام کے تمام لوگ اپنی نسبت کس طرف کرتے ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام کی طرف۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ما کان ابراہیم یہودیاً ولا نصرانیاً ولکن کان حنیفا مسلما۔ ابراہیم علیہ السلام یہودی نہیں تھے، ابراہیم علیہ السلام نصرانی نہیں تھے، ولکن کان حنیفا مسلما، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک اچھے مسلمان تھے، ایک سو مسلمان تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں آگے فرمایا وما کان من المشرکین۔ ابراہیم علیہ السلام مشرک بھی نہیں تھے۔ یہودی اپنے آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف منسوب کرتے ہیں، نصرانی اپنے آپ کو ابراہیم علیہ السلام کی طرف منسوب کرتے ہیں، یہاں تک کہ مشرکین بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف اپنے آپ کو منسوب کرتے ہیں۔ برہما جو آپ سمجھتے ہیں برہما، وہ ابراہیم علیہ السلام کو وہ مراد لیتے ہیں، اور مسلمانوں کا تو رہبر و رہنما حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں ہی۔ تو ابراہیم علیہ السلام کو امامت اس طرح ملی کہ ہر قوم آپ کو اپنا پیشوا اور رہبر مانتی ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل بنایا۔ خلیل کے معنی دوست۔ بہت سارے دوست ہوتے ہیں، لیکن دوستوں میں ایک دوست ایسا ہوتا ہے جو جگری دوست ہوتا ہے، اس دوست کے سامنے تمام دوستوں کی اہمیت کم ہوتی ہے۔ خلیل دل سے دوستی کرنے والا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث یاد آ رہی ہے مجھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر مجھے دنیا میں کسی کو اپنا خلیل بنانا ہوتا، کسی کو اپنا دوست بنانا ہوتا، تو میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا خلیل بناتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اپنا خلیل بنا لیا۔ تو خلیل کہتے ہیں جگری دوست، جس سے آدمی بہت زیادہ گھل مل جاتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا خلیل بنایا۔ اللہ نے فرمایا وَاتَّخَذَ اللَّهُ عِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل بنایا۔ اسی طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے ایک امت قرار دیا۔ امت کسے کہتے ہیں؟ امت کسی نبی کے فالوور، کسی نبی کے فالو کرنے والے، ان کے پیچھے چلنے والے۔ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، موسیٰ علیہ السلام کے، ابراہیم علیہ السلام کے، عیسیٰ علیہ السلام کے، ہر ایک کی امتیں ہوتی ہیں۔ تو امت جو ہے اپنے نبی کا سپورٹ کرتی ہے، امت اپنے نبی کا تعاون کرتی ہے، امت اپنے نبی کے پیچھے چلتی ہے۔ ایک امت جو کام کرتی ہے، ایک بہت بڑا جمع غفیر جو کام کرتا ہے، وہ اکیلا کام ابراہیم علیہ السلام نے کیا۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ایک شخص کو، نفس واحد کو اللہ نے کیا کہا؟ ایک امت قرار دیا۔ اللہ نے فرمایا ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا۔ ابراہیم علیہ السلام ایک امت تھے، قانتا للہ حنیفا، یکسو ہو کر کے اللہ کی طرف رجوع ہونے والے تھے۔ وَلَمْ يَكُ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، ابراہیم علیہ السلام مشرکین میں سے نہیں تھے۔ ایک جماعت جو کام کرتی ہے، ایک ملت جو کام کرتی ہے،
ایک پوری قوم جو کام کرتی ہے ایک پوری امت جو کام کرتی ہے اکیلا ابراہیم علیہ السلام نے وہ کام کیا اسی لئے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو ایک امت قرار دیا آپ ابراہیم علیہ السلام کے کارناموں کو سنتے رہتے ہیں اسی طریقے سے ابراہیم علیہ السلام کی امامت کا ایک مفہوم یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم کے بعد آنے والے تمام لوگوں کو ملت ابراہیمی کی پیروی کا حکم دیا اور آپ نے اللہ نے فرمایا جو شخص ملت ابراہیمی کی پیروی نہیں کرتا ہے وہ احمق ہے اس کی قسمت ٹوٹ گئی ہے اللہ نے فرمایا وَمَنْ يَرْغَبْ عَنْ مِلَّتِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ صَفِحَ نَفْسَهُ جو شخص ابراہیم علیہ السلام کی ملت سے ابراہیم علیہ السلام کے منہج سے ابراہیم علیہ السلام کے طور و طریقے سے اپنے آپ کو الگ کرے وہ یقیناً بیوقوف ہے وہ یقیناً احمق ہے ایک بیوقوف اور احمق ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ملت سے اپنے آپ کو الگ کر سکتا ہے آئیے جو ہم سنت زندہ کر رہے ہیں قربانی کی سنت کس کی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو اللہ کے نام پر اللہ کی رضا کے لئے ذبح کیا تھا کو کرنے کی کوشش کی تھی اللہ تبارک و تعالی اس یادگار کو زندہ رکھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایک امامت کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی جس کی ایک ایک اینٹ خلوص کے ساتھ للہیت کے ساتھ توحید کے ساتھ رکھی گئی اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس تعمیر کی ہوئی مسجد کو پوری دنیا کے مسلمانوں کا مرکز قرار دیا پوری دنیا کے مسلمانوں کا قبلہ قرار دیا کوئی مسلمان کہیں بھی رہتا ہو ہندوستان پاکستان امریکہ چین جاپان کہیں بھی افریقہ کہیں کا بھی رہنے والا ہو عربی ہو عجمی ہو ہر مسلمان کعبۃ اللہ کو اپنا قبلہ سمجھتا ہے اسے ایک قلبی لگاؤ ہے ہر مسلمان کی یہ خواہش ہے کہ ایک بار وہ اپنے کعبۃ اللہ کی اپنی قبلہ کی ضرور زیارت کرے تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنائی ہوئی اس مرکز کو بنائی ہوئی اس مسجد کو پوری دنیا کے لیے پورے مسلمانوں کے لیے قبلہ قرار دیا مرکز قرار دیا اس لیے آج تمام کے تمام مسلمان کعبۃ اللہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کا حکم دیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس شہر کو آباد کیا مکہ شہر آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ مکہ یہ کوئی شہر نہیں تھا وہاں کوئی آبادی نہیں تھی وہاں کوئی گھر نہیں تھا وہاں کوئی انسان نہیں بستا تھا سب سے پہلے مکہ کے باسی ابراہیم علیہ السلام کے گھر والے ہیں ابراہیم علیہ السلام کے خانوادے کے لوگ ہیں اللہ کے حکم سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی ہاجرہ اور اپنے بیٹے اسماعیل کو لے جا کر کے کعبۃ اللہ کے پاس جہاں آب زمزم کا کنواں ہے وہاں پر ٹھہرایا تھا یہ مکہ کے پہلے باسی ہیں اللہ تبارک و تعالی نے ان کی نسلوں سے پھر انسانوں کو بڑھایا اور ایک بڑی آبادی ہو گئی تو یہ مکہ شہر جو ہے یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خانوادوں کا شہر ہے یہاں آپ نے اپنے گھر والوں کو آباد کیا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہ اس شہر کو اللہ تبارک و تعالی نے تمام شہروں کا سردار کہا ام القرآن دنیا میں جتنے شہر پائے جاتے ہیں گھومنے کے لیے کوئی کہیں بھی جاتا ہو کوئی شہر کسی کو کتنا بھی اچھا لگتا ہو لیکن اللہ کی نگاہ میں سب سے محبوب شہر اگر کوئی ہے تو وہ کون سا شہر ہے مکہ مکرمہ جس کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آباد کیا تھا آپ کے گھر والوں نے آباد کیا تھا اللہ تبارک و تعالی نے اس شہر کو ام القرآن کہا اللہ تبارک و تعالی نے اس شہر کی قسم کھائی لا اقسم بهذا البلد میں قسم کھاتا ہوں اس شہر کی اللہ تبارک و تعالی نے اس شہر کو امن والا شہر قرار دیا اللہ نے فرما البلد الامین یہ امن والا شہر ہے دنیا کے کسی بھی ملک میں چلے جائیں دنیا کے کسی بھی شہر میں چلے جائیں لیکن جو امن جو سکون جو راحت جو اطمینان آپ کو مکہ مکرمہ میں ملے گا کہیں نہیں مل سکتا
یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے اپنی بیوی حاجرہ اور بیٹے اسماعیل کو وہاں چھوڑنے کے بعد جب پہاڑی کے پیچھے گئے تو اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ میرے اپنے گھر والوں کے کچھ لوگوں کو تیرے اس شہر میں تیرے حکم سے میں آباد کر رہا ہوں اے اللہ اس شہر کو امن والا شہر بنا دے اے اللہ اس شہر کو شانتی والا شہر بنا دے اے اللہ یہاں کے باسیوں کو تو پھلوں کی روزی عطا فرما حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کو اللہ نے قبول کیا یہ شہر البلد الامین ہے یہ شہر وہ شہر ہے جس کی اللہ نے قسم کھائی لا اقسم بهذا البلد یہ شہر وہ شہر ہے جہاں پوری دنیا کے جو پیور کوالٹی کی چیزیں ہوتی ہیں وہ پہنچ رہی ہیں میرے بھائیو اب تو تھوڑی بہت کھیتیاں ہونے لگی ہیں پہلے زمانے میں مکہ میں کوئی کھیتی نہیں ہوتی تھی بے آب و گیاہ میدان تھا پتھریلی زمین لیکن دنیا کی ہر چیز اور جو مین چیز ہے جو مطلب پیور چیز ہے جو فرسٹ کوالٹی ہے وہ کہاں پہنچ رہی ہے مکہ مکرمہ پہنچ رہی ہے یہ ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام اور یہ ہے آپ کے آباد کیے ہوئے شہر کی اہمیت اور فضیلت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پتھر کو بھی جس پتھر پر کھڑے ہو کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی تھی اس پتھر کا بھی ذکر قرآن مجید میں فرمایا اور اللہ نے فرمایا کہ ایک حاجی یا ایک معتمر جب وہ طواف کرتا ہے اور طواف کرنے کے بعد فارغ ہوتا ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وہ پتھر جس پر کھڑے ہو کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی تھی اس کے پیچھے جا کر کے نماز پڑھے واتخذوا من مقام ابراهيم مصلى اللہ نے فرمایا مقام ابراہیم کو اپنا مصلی بناؤ کعبۃ اللہ میں آپ کہیں بھی نماز پڑھ سکتے ہیں لیکن طواف سے فارغ ہونے کے بعد جیسے ہی حجر اسود سے آگے بڑھیں گے اللہ کے نبی اللہ کے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ پتھر جس پر کھڑے ہو کر کے آپ نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی تھی اس کے پیچھے جا کر کے وہاں دو رکعت نماز پڑھنی ہے اگر ازدحام زیادہ ہے بھیڑ زیادہ ہے تو آپ کہیں بھی پڑھ سکتے ہیں لیکن کعبۃ اللہ کے سامنے مقام ابراہیم کے قریب نماز پڑھنا افضل ہے بہتر ہے کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا اسی طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب کعبۃ اللہ کی تعمیر سے فارغ ہوئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ اے ابراہیم اب لوگوں کو آواز دو کہ کعبۃ اللہ کی طواف کے لیے حج کے لیے لوگ آئیں وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا اللہ نے فرمایا ابراہیم اب لوگوں میں اعلان کر دو حج کے لیے وہ آئیں یا تو کا رجالن وہ تمہارے پاس آئیں گے پیدل چر کے وعلی کل ضامرین اور دبلی پتلی سواریوں کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہزاروں سال پہلے کعبۃ اللہ کے چھت پر کھڑے ہو کر کے اعلان کیا تھا کہ لوگوں حج کے لیے آؤ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہزاروں سال گزرنے کے باوجود بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس کمزور آواز کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچایا اور آج پوری دنیا سے لاکھوں فرزندان توحید کعبۃ اللہ کی طرف رواں دواں ہیں جاتے ہیں طواف کرتے ہیں کعبۃ اللہ میں قیام کرتے ہیں اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس آواز پر لبیک کہتے ہیں یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مقام و مرتبہ ہے یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی منصب امامت ہے یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وہ ذکر ہے جس کے بارے میں اللہ نے فرما انی جاعلک للناس اماما میں آپ کو پوری دنیا کے لیے پورے انسانوں کے لیے امام بناؤں گا میرے بھائیو وہاں جانے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو زندہ کرتے ہیں ایک ایک قدم پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو یادگار کو زندہ کرتے ہیں ابراہیم علیہ السلام نے جو کپڑا پہنا تھا وہی کپڑا پہنتے ہیں بس دو چادر ایک نیچے ایک اوپر حالت احرام میں انسان دو چادریں پہنتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یاد کرتا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبۃ اللہ کا طواف کرتے ہوئے حجر اسود کا بوسہ دیا تھا حجر اسود کا بوسہ دیتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجر اسود کے بارے میں اور مقام ابراہیم کے بارے میں فرمایا کہ یہ دونوں پتھر جنت سے آئے ہیں یہ دونوں پتھر جنت سے آئے ہیں جو بھی اس حجر اسود کو چومے گا اور یہاں کعبۃ اللہ کے پاس مقام ابراہیم کے پاس نماز پڑھے گا یہ قیامت کے دن اس بندے کے تعلق سے اللہ کے سامنے گواہی دیں گے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے منصب امامت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طرح رہتی دنیا کے لیے باقی رکھا
حضرت ابراہیم علیہ السلام کے منصب امامت اور آپ کے امام ہونے کا ایک مثال یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے بعد جتنے نبیوں کو پیدا کیا وہ تمام نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد سے ہیں، یعنی اللہ تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ابو الانبیاء بنایا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نبی، ان کے بیٹے اسحاق نبی، ان کے بیٹے یعقوب نبی، ان کے بیٹے یوسف نبی، اور اس کے بعد بنی اسرائیل میں جتنے نبی آئے تمام کے تمام حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے ہیں. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مقام و مرتبہ ہے. ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے، ایک کا نام اسحاق، ایک کا نام اسماعیل. حضرت اسحاق علیہ السلام کی نسل سے اللہ تعالیٰ نے بہت سارے نبیوں کو پیدا کیا، لیکن حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل میں آخر میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا نمونہ ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی تھی کہ اے اللہ، وہ آخری پیغمبر جو دنیا میں آنے والا ہے، وہ آخری پیغمبر جو تمام انسانوں کا سردار ہوگا، اے اللہ اس نبی کو میری نسل میں پیدا کرنا. میرے بھائیو، تمام کے تمام نبی حضرت اسحاق علیہ السلام کی نسل سے ہیں، لیکن ہمارے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس نسل سے ہیں؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام. دونوں ابراہیم کے بیٹے ہیں. اسحاق کی نسل میں بہت سارے نبی اور اسماعیل علیہ السلام کی نسل میں آخر میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہودی نبی پر ایمان نہیں لاتے ہیں، یہودی نبی سے نفرت کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ نبوت کا جو سلسلہ حضرت اسحاق علیہ السلام کے خاندان میں چل رہا تھا، نبوت کا یہ سلسلہ جو حضرت اسحاق کی نسل میں چل رہا تھا، وہ اسحاق سے ہٹ کر کے اسماعیل کی نسل میں آ گیا. اس لیے تعصب میں، نفرت میں، بغض میں، عداوت میں، دشمنی میں یہودیوں نے نبی کو نبی ماننے سے انکار کر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو مقام و مرتبہ دیا اور جو آپ کو منصب امامت پر فائز کیا، آپ اس سے سوچ سکتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں، میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی کہ اے اللہ آخری پیغمبر میری نسل میں پیدا کرنا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا؟ یاتی من بعدی اسمہ احمد، میرے بعد ایک نبی پیدا ہوگا جس کا نام احمد ہوگا، جس کا نام احمد ہوگا. حضرت ابراہیم نے دعا کی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بشارت دی، دعائے خلیل اور نوید مسیحا ہوئے آمنہ کے بطن سے ہوئے دا. میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا اثر ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بڑی محبت کی، اور آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کبھی نہیں بھلایا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنتوں کو زندہ رکھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کا ایک بڑا حصہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خانوادے سے اور آپ کے گھر والوں سے جڑا ہوا. بہت ساری مثالیں حج اور عمرے کے تعلق سے آپ نے سنی ہیں. ہم جو درود پڑھتے ہیں، درود میں بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خانوادے کا ذکر ہے، جس کو ہم درود ابراہیمی کہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے درود کے کئی الفاظ بتائے، لیکن سب سے بہتر، سب سے افضل، سب سے اچھا، سب سے زیادہ معنی خیز اگر کوئی درود ہے تو وہ درود ابراہیمی ہے. اور ہم نماز میں وہی درود پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید. جہاں ہم نبی کے لیے، نبی کے گھر والوں کے لیے دعا کرتے ہیں، وہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر والوں کو بھی یاد کرتے ہیں. میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنتوں کو زندہ رکھا ہے. قربانی جو عظیم سنت ہے،
اللہ تبارک و تعالیٰ نے قربانی کی سنت کو قیامت تک کے لئے باقی رکھا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ قربانی جو ہم کر رہے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنے بیٹے کو میرے راستے میں ذبح کرو. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل کو بلایا, کہا یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا, میرے بیٹے میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں, فانظر ماذا ترا تمہاری کیا رائے ہے. قال يا ابت افعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين. حضرت اسماعیل نے کہا ابو جان جو اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے وہ آپ کیجئے, انشاءاللہ آپ صبر کرنے والا پائیں گے. پدر بولا کہ بیٹا آج میں نے خواب دیکھا ہے, کتاب زندگی کا ایک نرالا باب دیکھا ہے, یہ دیکھا ہے کہ میں خدا تجھ کو ذبح کرتا ہوں, خدا کے نام سے تیرے لہو میں ہاتھ بھرتا ہوں. سعادت مند بیٹا جھک گیا فرمان باری پر, زمین و آسمان حیران تھے اس سعادت گزاری پر. حضرت ابراہیم علیہ السلام السلام نے یہ رسمی طور پر نہیں کیا, اپنے بیٹے کو لے کر کے منا کی وادی میں پہنچے, چھری کو گلے پر رکھا, بسم اللہ اللہ اکبر کہا. اللہ نے ندا دی, ابراہیم بس بس تم نے اپنا خواب سچ کر دکھایا, ہمیں تمہارے بیٹے کی قربانی نہیں چاہیے, ہم تمہیں آزمانا چاہتے تھے, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ بیٹے کی محبت رب کی محبت پر غالب آ گئی ہے. اے ابراہیم تم نے اپنا خواب سچ کر دکھایا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے جنت سے ایک میڈھا بھیجا, ایک دمبا بھیجا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس دمبے کو ذبح کیا. آج ہمیں وہ دمبا یاد ہے, آج ہم وہ قربانیاں کر رہے ہیں, لیکن باپ بیٹے کے درمیان جو گفتگو ہوئی تھی اس گفتگو کو ہم نے بھلا دیا. اصل قربانی تو باپ بیٹے کی گفتگو تھی. باپ نے کہا بیٹا مجھے تمہیں ذبح کرنے کا حکم ہوا ہے, بیٹے نے کہا ابو جان آپ کیجئے. میرے بھائیو اللہ ہمیں باپ والا رول ادا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے, اللہ ہمیں بیٹے والا رول ادا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. قربانیاں صرف یہ نہیں ہیں کہ ایک جانور لائیں ذبح کریں گوشت کھا لیں, میرے بھائیوں یہ تو ایک فدیہ ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہے, ورنہ اصل قربانی تو باپ اور بیٹے کی گفتگو تھی. اللہ نے فرمایا لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم, اللہ کے پاس تمہارا گوشت نہیں جاتا ہے, تمہارا خون نہیں جاتا ہے, گوشت تم کھا لیتے ہو خون بہ جاتا ہے, ولیکن ینالہ التقوی منکم, تمہارا تقوی تمہاری پرہیزگاری تمہاری نیتیں اللہ کے پاس جاتی ہیں. میرے بھائیو ہم نے جانور ذبح کر لیا, ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے قربانی کر لی اور ہماری قربانی ہو گئی. کیا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس واقعے کو ہم نے یاد کیا؟ کیا ہم نے ابراہیم علیہ السلام کے اس واقعے کو سوچا؟ یہ بیس ہے, یہ بنیاد ہے تاکہ آنے والی نسلیں ابراہیم اور اسماعیل کے اس واقعے کو یاد کریں اور سمجھیں کہ اللہ کی ذات کے لیے سب کچھ قربان کر دینا چاہیے. اگر اللہ کا حکم آئے تو میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمہ, میں اسی لیے نمازی, ہمارا ہر کام اللہ کے لیے ہونا چاہیے. انا صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, بے شک میری نماز, میری قربانی, میرا جینا, میرا مرنا سب اللہ کے لیے ہے. انسان کس لیے جی رہا ہے؟ اللہ کے دین کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے. میرے بھائیو زندگی کا ایک ایک لمحہ ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ ہم حالت امتحان میں ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس طریقے سے امتحان میں کامیابی حاصل کی ہمیں اسی طرح سے کامیابی حاصل کرنا, اور کامیابی کے بعد ثمرہ جو ملے گا, انعامات جو ملیں گے. امتحان کتنا کٹھن ہوتا ہے, انعامات اتنے آسان ہوتے ہیں, انعامات اتنے ہی زیادہ ہوتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو امتحانات دیے وہ بہت کٹھن تھے, اس لیے اس کے انعامات بھی بہت اچھے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا انعامات دیا میں نے آپ کے سامنے بیان کیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دنیا میں بھی اللہ نے آپ کو منصب امامت عطا کیا, دنیا رہتی دنیا تک آپ کے اس واقعے کو یاد کیا جائے گا. اللہ نے فرمایا وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ, اور ہم نے فدیے کے طور پر بھیجا ایک عظیم ذبیحہ کو. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ, اور ہم نے آپ کی سنت کو آنے والوں میں باقی رکھا. ہزاروں سال گزرنے کے باوجود بھی آج ہم قربانیاں کرتے ہیں اسی ابراہیم اور اسماعیل کی یادگار میں. میرے بھائیو اللہ نے سنت کو زندہ رکھا تاکہ ہم اس واقعے کو یاد کرتے رہیں. دنیا میں بھی اللہ نے منصب امامت عطا کیا, آخرت میں بھی آپ کا مقام بہت اونچا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج کا واقعہ بتاتے ہیں. میں مکہ سے فلسطین گیا,
وہاں پر میں نے انبیاء کی امامت کرائی بیت المقدس میں، پھر وہاں سے مجھے آسمان کی طرف لے جایا گیا، پہلے آسمان پر، دوسرے آسمان پر، تیسرے، چوتھے، پانچویں، چھٹے اور ساتویں آسمان پر، مختلف انبیاء اکرام سے ہمارے نبی نے ملاقات کی. سب سے آخری آسمان کون ہے؟ ساتواں. سب سے آخری آسمان ساتواں. ساتویں آسمان پر آپ نے کس سے ملاقات کی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں بھی آپ کا مقام بہت اونچا رکھا ہے. ساتویں آسمان کے اوپر اللہ کا عرش ہے، ساتویں آسمان کے اوپر اللہ کی کرسی ہے، اس کے اوپر نہیں ہے کچھ. ساتویں آسمان پر اللہ کا عرش، اللہ کی کرسی اللہ ہے. اللہ تعالیٰ نے وہاں بھی ابراہیم کو اپنے قریب رکھا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، بیت المعمور دکھایا گیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام بیت المعمور کے پاس ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے تھے، وہ بیت المعمور جس کے بارے میں پیارے نبی نے فرمایا ایک بار بیت المعمور میں 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں، اور وہ 70,000 فرشتے جب عبادت کر کے باہر نکلتے ہیں قیامت تک ان کا نمبر نہیں آئے گا، قیامت تک ان کا نمبر نہیں آئے گا. یہ ہے بیت المعمور. اللہ کا احسان ہے، اللہ کا شکر ادا کرو. ہم زندگی میں کتنی بار بیت اللہ کی زیارت کرتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو ایک چانس دیا ہے، ایک فرشتہ ایک بار بیت المعمور میں داخل ہوتا ہے، قیامت تک اس کا نمبر نہیں آتا ہے. فرشتوں کی تعداد کتنی ہوگی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام ٹیک لگائے ہوئے بیت المعمور سے بیٹھے تھے، اور آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے گفتگو کی، وہ گفتگو بھی میں نہیں جانا چاہتا ہوں. قیامت کے دن بھی اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مقام کو بلند کرے گا. سارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے، سارے لوگ برہنہ ہوں گے، کسی کے جسم پر کوئی کپڑا نہیں ہوگا، اپنے قبروں سے نکلیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سارے کے سارے لوگ برہنہ ہوں گے، نہ کسی کے جسم پر کوئی کپڑا ہوگا، نہ کسی طرح کا کوئی سایہ ہوگا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں اے اللہ کے رسول، مردوں کے ساتھ عورتیں بھی برہنہ ہوں گی؟ کہا ہاں عائشہ، مردوں کے ساتھ عورتیں بھی، کوئی بھی انسان کسی کے جسم پر کوئی کپڑا نہیں ہوگا، سب لوگ اسی طریقے سے ہوں گے جس طریقے سے اپنے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتے ہیں، کسی کے جسم پر کوئی کپڑا نہیں ہوگا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں اے اللہ کے رسول، عورتیں تو شرم سے مر جائیں گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پاگل، کس کو اتنا فرصت ہے کہ کس کی طرف دیکھے گا؟ وہ اتنا ہولناک منظر ہوگا، محشر کا منظر اتنا ہولناک ہوگا، اتنا بھیانک ہوگا، کوئی کسی کی طرف نہیں دیکھے گا، ہر انسان نفسی نفسی کے عالم میں ہوگا، کسی کو کسی کی فکر نہیں ہوگی، کوئی کسی کی طرف نہیں دیکھے گا، مرد بھی ننگے ہوں گے، عورتیں بھی ننگی ہوں گی، لیکن کوئی کسی کی طرف نہیں دیکھے گا، سارے لوگ اپنے فکر میں ہوں گے، نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے. پیارے نبی فرماتے ہیں اپنے گناہوں کے حساب سے لوگ اپنے پسینوں میں ڈوبے ہوں گے، کسی کا پسینہ گھٹنے تک ہوگا، کسی کا ٹخنے تک ہوگا، کسی کا کمر تک ہوگا، کسی کا گلے تک ہوگا، کسی کو پسینے کا لگام لگا ہوا ہوگا، اور کوئی پسینے میں تیر رہا ہوگا، سارے لوگ برہنہ ہوں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سب سے پہلے جس کو عزت کا لباس پہنایا جائے گا وہ کون ہوگا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. حضرت ابراہیم علیہ السلام ہوں گے. ابراہیم علیہ السلام کو تمام انسانیت کے سامنے بلایا جائے گا، اور ابراہیم علیہ السلام کو عزت کا لباس پہنایا جائے گا. بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ذلیل کرنے کے لیے، ابراہیم علیہ السلام کو رسوا کرنے کے لیے جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا، اور جب منجنیق پر بیٹھا کر کے آگ میں پھینکا گیا تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جسم کے کپڑے اتروا لیے گئے تھے. میرے بھائیو، انسان جان دے سکتا ہے لیکن عزتوں کو قربان نہیں کر سکتا. انسان کے نزدیک سب سے قیمتی چیز اس کی اپنی عزت ہوا کرتی ہے. ابھی آپ کو کوئی ننگا کر دے، آپ کو کوئی برہنہ کر دے، کیا آپ برداشت کر پائیں گے؟ غیرت مند آدمی مر جائے گا. لیکن ابراہیم علیہ السلام کو جو مصیبتیں آئیں، جو پریشانیاں آئیں میرے بھائیوں، اور انہوں نے جو اس استقامت کا ثبوت دیا، قیامت تک کے لیے زندہ رہے گا. مفسرین نے لکھا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا، آگ میں ڈالنے سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو ذلیل کرنے کے لیے، رسوا کرنے کے لیے ان کے جسم کے کپڑے تک اتار لیے گئے،
اور منجنیق میں بیٹھا کر کے آگ میں پھینکا گیا تھا. اللہ تبارک و تعالی کتنے لوگوں کے سامنے ذلیل کیا ہوگا, کتنے لوگوں کے سامنے کپڑے اتارے ہوں گے, لیکن اللہ تبارک و تعالی جو آپ کو مقام دے گا میرے بھائیو, مقام وہ مقام ساری انسانیت کے سامنے ہوگا. آدم سے لے کر کے ایدم تک اور آج سے لے کر قیامت تک جتنے انسان پیدا ہوں گے تمام انسانوں کو میدان محشر میں اکٹھا کیا جائے گا اور ان تمام انسانوں کے سامنے ابراہیم علیہ السلام کو بلایا جائے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عزت کا لباس پہنائے گا. میرے بھائیو ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء, یہ اللہ کا فضل ہے, یہ اللہ کا کرم ہے, اللہ جسے چاہتا ہے دیتا ہے. میرے بھائیو ہر آدمی کے لیے یہ عزت نہیں ہوا کرتی ہے, یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا ہر مدعی کے واسطے دار و رسن کہاں. ابراہیم کا مقام بہت اونچا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ, جب اللہ نے ابراہیم کو چند کلمات کے ذریعے سے امتحانات کے ذریعے سے آزمایا, فَأَتَمَّهُنَّ, ابراہیم نے ان امتحان میں کامیابی حاصل کی. قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا, کہا میں تم کو لوگوں کا امام بناؤں گا. میرے بھائیو اللہ نے کیسی امامت عطا کی, اللہ نے کیسی امامت عطا کی, پوری دنیا آپ کو اپنا امام مانتی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ابراہیم کی سنتوں کو زندہ کرنے کی توفیق عنایت فرمائے, ابراہیم کی سیرت سے ہمیں عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اللہ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنائے, نبی کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے, بدعات سے خرافات سے شرک کی غلاظتوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اللہ ہم سب کو توحید پرست بنائے, توحید کا پرچار کرنے والا بنائے, توحید پر استقامت نصیب فرمائے, سنتوں کو زندہ کرنے والا بنائے, بدعات و خرافات سے اللہ ہم کو ہماری نسلوں کو ہمارے بچوں کو اللہ محفوظ رکھے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے, خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو. ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم, وتب علینا انکا انت التواب الرحیم, برحمتک یا ارحم الراحمین, آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم, واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم, ولذكر الله أكبر, وأقيموا الصلاة.